नाज़रीन आदाब, मुनसिफ टीवी में आपका खैर मकदम है। JKL डायरी के साथ मैं हूं आपका मेज़बान इमरान अली बेग। शुरुआत करते हैं सुर्खियों के साथ। कुलगाम के अडीगाम इलाके में अस्करियत पसंदों और सिक्योरिटी फोर्सेस के दरमियान इनकाउंटर, फायरिंग का तबादला, तारीकी में अस्करियत पसंद हुए फरार। कुपवाड़ा के कदीम बस अड्डे के नज़दीक डार गली में आग की वारदात, कम से कम 30 दुकानें जलकर हुई खाकिस्तर। JK एजुकेशन वेलफेयर की इंतजामिया से शिकायत, तालीमी हुक्काम की तरफ से फराहम करदा तालीमी मवाद को लाजमी करार देना बच्चों के मुस्तकबिल में सरमायाकारी करने वाले स्टेक होल्डर्स में तशवीश को जन्म देता है। और सोपोर की सोफीना बानो को नई दिल्ली में ग्लोबल एम्पायर इवेंट्स एंड बिजनेशन टीवी की जानिब से विमेन मेंटोर ऑफ ईयर अवार्ड से नवाजा गया। तदरीसी शोबे से वाबस्ता है मोहतरमा। और अब खबरें तफसील के साथ। कोलगाम के अडीगाम इलाके में अस्करियत पसंदों और सिक्योरिटी फोर्सेस के दरमियान इनकाउंटर बुध की शाम कोलगाम के अडीगाम इलाके में अस्करियत पसंदों और सिक्योरिटी फोर्सेस के दरमियान फायरिंग का तबादला शुरू हुआ, जो आज दूसरे रोज़ इख्तिताम पजीर हुआ। ज़राए ने बताया कि अडीगाम गांव में अस्करियत पसंदों की मौजूदगी की इत्तला मौसूल हुई थी, जिसके बाद पुलिस, CRPF और फ़ौज की एक मुश्तरका टीम ने इलाके का मुहासरा करके तलाशी ऑपरेशन शुरू किया। अडीगाम मोहनपुरा कोलगाम में सर्च ऑपरेशन के दौरान जैसे ही फोर्सेस की मुश्तरका टीम मुश्तबा मकाम की तरफ पहुंची तो छुपे हुए अस्करियत पसंदों ने फोर्सेस पर फायरिंग कर दी, जिसके बाद दोनों अतराफ से फायरिंग का तबादला शुरू हो गया, जो दूसरे रोज़ की सुबह तक जारी रहा। हालांकि तसादुम आराई में अभी तक किसी के हलाक या ज़ख्मी होने की कोई खबर नहीं है। ताहम बताया जा रहा है कि अस्करियत पसंदों ने रात की तारीकी का फ़ायदा उठाया और उस मकाम से वो फ़रार होने में कामयाब हो गए। पुलिस तलाशी मुहिम जारी रखे हुए है। शिमाली ज़िले कुपवाड़ा के कदीम बस अड्डे के नज़दीक डार गली में आग की एक तबाहकुन वारदात में कम से कम 30 दुकानें जलकर खाकिस्तर हो गई हैं। ऐनी शाहिदीन का कहना है कि सुबह 4 बजे के करीब डार गली में एक शॉपिंग कम्प्लेक्स में आग नमूदार हुई, जिसने फौरी तौर पर दीगर दुकानों को अपनी लपेट में ले लिया। उन्होंने बताया कि बचाव कार्रवाई के लिए फायर टेंडर्स मौके पर पहुंच गए, ताहम आग के भड़कते शोलों ने दूसरे शॉपिंग कम्प्लेक्स को भी अपनी जद में ले लिया। ज़राए ने बताया कि फायर एंड एमरजेंसी की गाड़ियों ने सख्त मेहनत के बाद आग पर काबू पा लिया, ताहम इस तबाहकुन वारदात में 2 शॉपिंग कम्प्लेक्स में 30 दुकानें राख के ढेर में तब्दील हो गई। महकमे फायर एंड एमरजेंसी के एक एहलकार ने बताया कि अभी नुकसान का तखमीना लगाया जा रहा है। उन्होंने बताया कि आग लगने की वजह फौरी तौर पर मालूम नहीं हो सकी है, ताहम इसका अभी पता लगाया जा रहा है। शोपियां के पुत्रवाल इलाके में डेमोक्रेटिक आज़ाद पार्टी की तरफ से एक रोज़ा पार्टी कन्वेंशन का इनेकाद किया गया। कन्वेंशन में सूबाई लीडर हकीम जावेद ने खिताब करते हुए पार्टी कारकुनों पर जोर दिया कि वो गुलाम नबी आज़ाद का साथ दें ताकि जम्मू कश्मीर में खुशहाली, तरक्की और अमन कायम हो सके। हकीम जावेद ने बताया कि नौजवानों को पार्टी में शमूलियत इस बात का इशारा है कि नौजवान तरक्की और खुशहाली के लिए सियासत में शामिल हो रहे हैं। इस दौरान कई लोगों ने DPAP में शमूलियत इख्तियार की। आप लोगों का मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि जो वक्तन फवक्तन पब्लिक की आवाज़ को उजागर करने में अहम किरदार अदा करते हैं। जो आप जनाब ने सवाल किया है, ये बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है। इसका जवाब यूं है कि जो हम सब गरीबों का रहनुमा और पूरे बरसगीर की नुमाया शख्सियत गुलाम नबी आज़ाद साहब का जो मिशन है और मंशूर है, हम वो घर घर पहुंचाने की कोशिश करते हैं और हमारी पार्टी कमिटेड है उसके मंशूर को घर घर पहुंचाने में हम दरेग नहीं करेंगे। आज का जो अवाम है, जो यहाँ के
باشندے ہیں جموں کشمیر کے لوگ جو ہے خصوصاً ڈسٹرکٹ شوپیان کا جو یہ عوام میرے ساتھ اس وقت ہو بہو ہے یہ غلام نبی آزاد صاحب. اطہر عامر خان سی ای او ایس ایس سی ایل اور کمشنر ایس ایم سی نے سری نگر شہر کے مختلف حصوں کا ایک جامع دورہ کیا تاکہ سمارٹ سٹی پروجیکٹوں کی پیش رفت کی ذاتی طور پر نگرانی کی جا سکے اور معلومات حاصل کی جا سکے. اطہر کے ساتھ ایس ایس سی ایل کے افسران کا ایک وفد بھی موجود تھا. چیف انجینئر جے ایم پلاننگ اینڈ اربن ڈیولپمنٹ، ایگزیکٹو انجینئرز، اے ای اور سمارٹ سٹی اور ایس ایم سی کے سینئر حکام بھی تھے. ٹیم نے ٹینگ پورہ بیمنا بائی پاس پر سڑکوں، فٹ پاتھوں کی ترقی اور یوٹیلیٹی شفٹنگ، پرانے حبا کدل پل کی دوبارہ تعمیر جیسے کئی مقامات کا دورہ کیا. حبا کدل میں کیوسک کی ترقی، فٹ بریجز اور ویونگ ڈیکس کی تعمیر اور یونٹ قول بنٹر کی خوبصورتی، نشاط ستھو کی اپ گریڈیشن اور ری ڈیولپمنٹ بشمول سائیکل ٹریک، واک وے اور اینگلنگ کے لیے ڈیکس. پورے دورے کے دوران سی ای او ایس ایس سی ایل نے اس سائٹس پر پروجیکٹس کے حالات کا بغور جائزہ لیا اور کام کی رفتار کو تیز کرنے کے لیے فوری ہدایات دیں. ان کی بروقت تکمیل کے لیے پروجیکٹ کی ٹائم لائنز پر عمل کرنے کی اہمیت پر زور دیا گیا. مزید برآں ان ایجنسیوں کو سخت انتباہ جاری کیا گیا جن کا کام کو شیڈول سے پیچھے رہنے کے طور پر شناخت کیا گیا تھا، جس میں سمارٹ سٹی کے منصوبوں کی تیز رفتار اور مؤثر عمل درآمد کو یقینی بنانے کا عزم پرزور طور پر کیا گیا. کشتواڑ کے ڈپٹی کمشنر دیوینش یادو نے پلماڑ کلنا گاؤں میں بلاک دیوس پروگرام میں شرکت کی. اس موقع پر لوگوں نے بجلی، پانی، سڑک سمیت مختلف مسائل سے ڈی سی کو واقف کرایا. ڈی سی نے لوگوں کی شکایت سنی اور انہیں حل کرنے کا یقین دلایا. پچھلے سال جب ہم لوگوں نے پلماڑ میں بلاک دیوس کیا تھا تو یہاں کے گجر بکروال سماج کے لوگ آئے تھے اور انہوں نے ایک امپورٹنٹ مدعا اٹھایا تھا کہ پسی آنے کی وجہ سے سڑک بند تھی. تو خیر ابھی وہ راستہ کھول دیا گیا ہے اور جیسے آج ہم لوگ ادھر آئے تو سب سے پہلی چیز نظر آئی کہ پتی محل کے بعد یہ سڑک اچھی ہو جاتی ہے اور اس کی وجہ سے بارش میں بھی کافی مشکلات آنے کی پوری سمبھاونا ہے. اور جیسا آپ لوگوں نے بتایا لیڈیز وغیرہ کے بھی نیچے جے کے ایجوکیشنل ویلفیئر الائنس نے سری نگر میں ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ جموں اور کشمیر کے مرکزی علاقے میں تعلیمی حکام کی طرف سے جموں اور کشمیر بورڈ آف اسکول ایجوکیشن کے ذریعے فراہم کردہ تعلیمی مواد کے استعمال کو خصوصی طور پر لازم قرار دینے کے حالیہ فیصلے نے ہمارے بچوں کے مستقبل میں سرمایہ کاری کرنے والے سٹیک ہولڈرز کے درمیان تشویش کو جنم دیا ہے. اگرچہ اس کا مقصد تعلیمی مواد کو معیاری بنانا ہو سکتا ہے لیکن یہ نادانستہ طور پر طلباء اور والدین کے درمیان انتخاب کو محدود کر دیتا ہے جو ممکنہ طور پر ہمارے نوجوانوں کی عالمی انگ و منگ میں رکاوٹ بنتا ہے اور ایک آزاد اور اختراعی تعلیمی نظام کے اصولوں کو خطرے میں ڈالتا ہے. نئی تعلیمی پالیسی NEP سن 2022 مرکزی حکومت کی طرف سے ڈیزائن کی گئی ایک تبدیلی کا خاکہ مہارت پر مبنی سیکھنے، گیم پر مبنی ڈیجیٹل اور کمیونیکیٹر فارمیٹس کی اہمیت کو واضح کرتا ہے تاکہ ہماگیر ترقی کو آسان بنایا جا سکے. جے کے بورڈ آف اسکول ایجوکیشن جن کتابوں کو پرائیویٹ اسکولوں پر لاگو کرنے کی کوشش کر رہا ہے کیا وہ NEP سن 2022 سے مطابقت رکھتی ہے؟ دوسری بات یہ ہے کہ کیا وہ نئی تعلیمی پالیسی کے ذریعے وضع کردہ نصاب کو پورا کرتی ہیں؟ اگر نہیں تو پھر یہ کیسے ممکن ہے کہ اس ترتیب کو پرائیویٹ اسکولوں پر تھوپنا اس طرح تعلیمی نظام کے معیار سے سمجھوتا کیا جانا ہے؟ Now see, when NCERT was introduced, the elite people found that NCERT was not up to the standards of their children. They floated another organization that is called CBSE in order to see that their children were properly processed through quality education. It is unfortunate that the nation is not conscious about the fact that the children of the poor are equally important, but more important than the children of the elite. There is a discrimination being done. At this time, they have put a policy of putting flat, all books will be issued by the board. And these all books are to be issued by the board with respect to only those schools which are affiliated to the JK boards. But this condition is not
applicable to those which are in the CBSE or through other, which is again some total discrimination. That means they don't want. जब मैं स्कूल में पढ़ता था अर्थमेटिक अलहदा होती थी, ज्योमेट्री अलहदा होती थी, और साइंस में फिजिक्स की किताब अलहदा, केमिस्ट्री की किताब अलहदा, जियोलॉजी की अलहदा होती थी, और कॉन्सेप्ट्स में इतनी एक्सरसाइज होती थी कि हमारे कंसेप्ट क्लियर होते थे। ये सारी चीजें इन्हें छोटी किताब में ढक रखी और हमारे कंसेप्ट बिल्कुल क्लियर नहीं होते। ज़िला इंतज़ामिया किश्तवाड़ ने यौम जमहूरिया की तैयारियों के ज़िम्न में एक इजलास मुनक़्क़िद किया गया। कमिश्नर किश्तवाड़ डॉक्टर दिवेंश यादव ने डीसी ऑफिस कम्प्लेक्स के कॉन्फ्रेंस हॉल में लाइन डिपार्टमेंट्स और दीगर स्टेक होल्डर्स की एक मीटिंग की सदारत की, जिसमें यौम जमहूरिया की तक़रीबात के इंतज़ामात पर तबादला ख्याल किया गया। मीटिंग में बताया गया कि मरकज़ी तक़रीब ज़िला हेडक्वार्टर किश्तवाड़ में मुनक़्क़िद की जाएगी, जबकि मकामी इंतज़ामिया सब डिवीज़न, ब्लॉक और तहसील की सतह पर तक़रीबात का इनेकाद करेगी। पुलिस हुक्काम को सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतज़ामात करने की हिदायत दी गई है। तो वो जो जनरेटर्स होते हैं और राइट हैंड लेफ्ट हैंड रूल होता है, थोड़ा सा अगर हम उसमें दे दें तो एटलीस्ट जो हमारे पार्टिसिपेंट्स और 1000 के आसपास बच्चा आएगा, दे विल गेट वेरी क्यूरियस कि भाई कैसा वो चलता है। और आरएसपीसी वाला तो उसमें ऑडियो भी है, तो उसमें वो बटन दब जाता है, फिर वो पानी आते हुए दिखाता है, फिर वो लाइट चलती है, फिर वो टीआरटी वाला दिखा देता है, फिर वो हाइडल पावर स्टेशन दिखा देता है। एवरीथिंग इज वेरी क्लियर इन दैट। जस्ट एन एड ऑन टू दैट इज अ जनरेटर सिस्टम, सो दैट अंदर का जो पावर हाउस है उसको आप मैग्नीफाई करके दिखा रहे हैं दैट हाउ द इलेक्ट्रिसिटी इज जनरेटेड इन द। कश्मीर ट्रेडर्स एंड मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन ने श्रीनगर में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि अगर हुकूमत को NEP तालीमी पॉलिसी को नाफिज करना है तो हुकूमत को चाहिए कि वो निसाब के लिए एक कमेटी कायम करे, ताकि जिन पब्लिशर्स ने निसाब को प्रिंट किया है और मार्केट में दस्तियाब रखा है वो किसी हद तक नुकसान से बच सके। और हम LG मनोज सिन्हा से भी अपील करते हैं कि कमेटी को फौरी तौर पर तश्कील दिया जाए, ताकि सारे स्टेक होल्डर्स को ऑन बोर्ड लेकर इस मसले का सद्दबाब निकाला जा सके। तबका जो इस सेक्टर से जुड़ा है उसने अपने ख्याल रखे और अपनी अपनी तकलीफ़ों को बयान किया और ये बताया कि जो नई पॉलिसी आई है इसका जो NEP का जो सिस्टम है, इसका जो आने वाले सिस्टम्स पे हमारे जो एग्जिस्टिंग इंफ्रा है या जो एग्जिस्टिंग वर्किंग कल्चर है उस पर क्या फ़र्क पड़ेगा, इसका बच्चों पे क्या फ़र्क पड़ेगा, तिजारती जो, क्योंकि हम तिजारती हवाले कश्मीर ट्रेडर्स एंड मैन्युफैक्चरर्स फेडरेशन रजिस्टर्ड जो है, जिसकी सदारत हिलाल अहमद मंडू साहब प्रेसिडेंट और अल्ताफ़ साहब जनरल सेक्रेटरी मेरे साथ खड़े हैं। ज़िले पुलवामा के राहमू इलाके के लोगों ने पब्लिक हेल्थ सेंटर राहमू के तामीराती काम को तरजीह देने पर डिप्टी कमिश्नर पुलवामा का शुक्रिया अदा किया। पब्लिक हेल्थ सेंटर राहमू को जदीद बुनियादों पर इस्तवार किया जा रहा है, ताकि इलाके के लोगों को बेहतरीन तिब्बी सहूलियात उनकी दहलीज तरफ दस्तियाब हो सके। PHC राहमू को 20 साल कबल तामीर किया गया था, लेकिन इंतज़ामिया इस तरफ कोई तवज्जो नहीं दे रही थी, जिसके नतीजे में इलाके के लोगों को तिब्बी सहूलियात के हवाले से काफ़ी मुश्किलातों का सामना था। इस दिन में रईस अहमद ने बात करते हुए कहा कि PHC को जदीद बुनियादों पर इस्तवार करने के लिए तामीराती काम की रफ्तार में पिछले 1 साल से इजाफा किया गया और इसका सारा क्रेडिट DC पुलवामा डॉक्टर बशारत क़य्यूम को जाता है। है क्योंकि बहुत ही ख़राब हालत में था पिछले मतलब जब से भी बना है, जिसका जो बिल्डिंग जो थी काफ़ी ख़राब कंडीशन में थी। डॉक्टर्स को नाइट अरेंजमेंट्स नहीं थे यहाँ पे, मैटरनिटी नहीं था, कोई लेडीज़ एम्प्लॉय यहाँ पे नहीं था। लेकिन जब डी साहब जो है हमारे प्रेसिडेंट डी साहब बशारत क़य्यूम साहब का जब यहाँ पे पब्लिक दरबार हुआ, पहले पब्लिक दरबार में डी साहब खुद यहाँ पे आए, तो उनने हर एक चीज़ का खुद यहाँ पे जायज़ा लिया। उसके बाद से जो है 20 लाख का सेक्शन हुआ इसके लिए, और उस 20 लाख में 10 लाख का काम हुआ है और अभी जो है ऑनगोइंग काम चल रहा है। कि राहमू जो है सेंट्रली लोकेटेड विलेज है, ये काफ़ी पॉपुलेशन को ये मतलब टैकल करता है, क्योंकि बीच का गाँव है। यहाँ तुजन आप देखेंगे, कमराजी पोरा, त्राड़ी पोरा, बाकी बहुत बहुत दूर से गाँव से यहाँ लोग आते हैं। तो हम चाहते थे कि शिमाली कश्मीर के ज़िले बारामुल्ला के सोपोर से ताल्लुक़ रखने वाली सोफीना बानो को नई दिल्ली में ग्लोबल एम्पायर इवेंट्स एंड बिजनेस TV की जानिब से
ویمن مینٹور آف ایئر ایوارڈ سے نوازا گیا۔ دراصل سفینہ بانو تعلیمی شعبے سے وابستہ بحیثیت استاد کام کر رہی ہیں اور 22 دسمبر کو ان کو اس اعزاز سے دہلی میں نوازا گیا۔ آپ کو بتا دیں کہ جو خواتین ایجوکیشن اور انٹرپرینرشپ میں تسلی بخش کام کرتی ہیں اور جو سماج کے لیے اپنا قیمتی وقت صرف کرتی ہیں، ان کو اس تنظیم کی جانب سے ایوارڈ سے نوازا جاتا ہے۔ منصف ٹی وی کے ساتھ خصوصی گفتگو کرتے ہوئے سفینہ بانو نے کہا کہ وہ پیشے سے ایک استاد ہیں اور وہ جموں کشمیر کے واحد استاد ہیں جس کو دہلی میں ویمن مینٹور آف ایئر ایوارڈ سے سرفراز کیا گیا۔ From Appletown, Sopore, Jammu and Kashmir. So by profession I'm a teacher and luckily اس سال کی میں یہاں پہ UT لیول پر the best teacher awardee ہوں already. تو recently on 22nd December جو award مجھے دیا گیا that was actually sponsored by the Global Empire Events and Biz Nation TV. تو یہ Icon of Asia award جو ہوتا ہے across the continent Asia، اس میں like international طریقے سے in different ممالک۔ کشمیر سرور فاؤنڈیشن کی جانب سے جمعرات کو میونسپل کمیٹی ہندواڑہ میں نوجوانوں کو بااختیار بنانے کے بارے میں ایک روزہ بیداری پروگرام کا انعقاد کیا گیا، جس میں ضلع بھر کے نوجوانوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ اس موقع پر ایس پی ہندواڑہ داؤد ایوب اور ADC کپواڑہ غوث نبی مہمان خصوصی کے طور پر موجود تھے۔ اس موقع پر نوجوانوں کو تفصیلی آگاہی فراہم کی گئی۔ عہدیداروں نے نوجوانوں کو ہر ممکن تعاون کا یقین دلایا جو کہ مشن یوتھ پروگرام کے ذریعے فراہم کردہ روزگار کے مختلف مواقعوں میں اپنی صلاحیتوں کو بروئے کار لانے میں دلچسپی رکھتے تھے۔ تحصیلدار ہندواڑہ شابان اخوان نے بیداری پروگرام میں حصہ لینے پر شکریہ ادا کیا اور بے روزگار نوجوانوں سے اپیل کی کہ وہ اس پروگرام سے زیادہ فائدہ اٹھائیں۔ کا مقصد تھا یہ یوتھ امپاورمنٹ، اس کا ٹائٹل تھا یوتھ امپاورمنٹ ڈسکورس اینڈ ڈیفائنس۔ جو بھی ایشوز ہے سوسائٹی میں، دیکھیے یوتھ کریم آف دا سوسائٹی ہے، اسٹرینگتھ آف دا سوسائٹی ہے۔ کوئی بھی ایشو ہو سوسائٹی میں امپیکٹ اس کا سب سے زیادہ یوتھ پہ ہی جاتا ہے، چاہے اچھی چیز ہو سوسائٹی میں یا بری چیز ہو۔ آج کل بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں انٹورڈ، مطلب جیسے ہیرو ورشپنگ ہے، مورل ڈیگریڈیشن ہے، ڈرگ ابیوز ہے، پیرنٹل نیگلیجنس ہے، سوشل نیگلیجنس ہے، بہت ساری انمپلائمنٹ ہے ایشوز، بہت ساری ایسے ایشوز ہے جو ہیزرڈس ہے، جو بہت رائز پہ ہے اور جن کا امپیکٹ ڈائریکٹلی یوتھ پہ آتا ہے۔ ہمیں ڈرگ ابیوز سے باہر نکل کے ہم بات کر رہے تھے، کیونکہ ڈرگ ابیوز ہی ایک ایشو نہیں ہے، ڈرگ ابیوز ہے بڑا ایشو جو ہمارے پاس آیا ہے، سامنے آیا ہے ابھر کر۔ ہمارے پروگرام کا مقصد ڈائریکٹر سیریکلچر جموں کشمیر اعجاز احمد بٹ نے آج ضلع شوپیاں میں کسانوں کے لیے ایک بیداری پروگرام کا افتتاح کیا۔ اعجاز بٹ نے خطاب کرتے ہوئے اس پیشے کے ساتھ منسلک کسانوں کو جانکاری دے کہ کس طرح سے لوگ ریشم کے شعبے سے زیادہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ ریشم کے کیڑے پالنے والوں کو اسکیمیں اور سہولیات کے بارے میں جانکاری فراہم کی جا رہی ہے۔ فارمرز کے لیے جس میں ہم سیری کلچرز کے جو ڈفرینٹ آپریشنز ہیں وہ سکھائیں گے، تو جنرل اویئرنیس بھی اس میں رہے گی۔ اور اس میں آج ہم نے یہاں پلانٹیشن بھی کرنی ہے، کیونکہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ڈپٹی کمشنر شوپیان نے ہمیں خصوصی طور 5 کنال کا زمین دیا ہے ہمارے فارمرز کے لیے اور ہمارے آفسز کے لیے جو ہم یہاں بنا رہے ہیں نئے آفسز، تو اس کا بھی ہم آج ادگھاٹن کر رہے ہیں، اس میں پلانٹیشن کر رہے ہیں، پلانٹیشن ڈرائیو۔ تو ہمارا جو اس پروگرام کا مدعا و مقصد ہے وہ یہ ہے کہ میں کہتا ہوں کوئی بھی چیز چھوٹا نہیں ہوتا ہے۔ جیسے ہمیں شاید حقارت لگتا ہے کہ ہم اگر یہ سیری کلچر کا کام کریں گے، اگر کوکون کا کام کریں گے، اگر ملبری کا کام کریں گے، لیکن اگر آپ اس کے بیک گراؤنڈ میں دیکھیں گے، یہ راجہ مہاراجوں کا کام رہا ہے۔ یہ جو سلک کے کپڑے جو ہیں، اس کا بڑا ریٹ بھی آتا ہے آپ کو۔ ضلع پلوامہ کے ٹیہاب علاقے میں CRPF 182 بٹالین نے والی بال ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا، جس میں ٹیہاب اور اس کے آس پاس کے علاقوں کی 6 ٹیموں نے شرکت کی۔ اس ٹورنامنٹ کا مقصد نوجوان کو کھیل کود کے ساتھ منسلک کرنا اور نوجوانوں کو سماجی برائیوں سے دور رکھنا تھا۔ فائنل میچ نائرہ اور چندگام کے درمیان کھیلا گیا، جس میں چندگام نے 2 پوائنٹ سے فائنل میچ میں جیت درج کر کے اس ٹورنامنٹ کو اپنے نام کر لیا۔ اس موقع پر کھلاڑیوں نے بات کرتے ہوئے CRPF کے اس اقدام کی ستائش کی اور کہا کہ اس طرح کے ٹورنامنٹ کا انعقاد آگے بھی کیا جانا چاہیے تاکہ نوجوان کھیل کود کے ساتھ منسلک رہیں اور اپنے ہنر کو نکھارنے کا انہیں موقع مل سکے، ساتھ ہی یہ دیگر سماجی برائیوں سے
دور رہنے میں بھی مدد کرتا ہے۔ انہوں نے CRPF کا بہت شکریہ ادا کیا۔ اس موقع پر زونل فزیکل آفیسر منظور احمد نے کہا کہ محکمہ کھیل کود کے ساتھ ساتھ CRPF کی پہل بھی قابل ستائش ہے۔ CRPF ٹاپ نے یہاں پہ منعقد کیا ہے۔ اس کا مین موٹیو ہے کہ یہ جو یوتھ یہاں پہ ہے یہ انگیج ہو جائے سپورٹس کے ساتھ تاکہ یہ کوئی برا کام نہ کر سکے، جیسے کہ آج یہاں پہ ایک سماج میں برائی ہے کہ یہ ڈرگ ابیوز یہاں پہ بہت عام ہے، اور اسی لیے اس کو مطلب کہ اس سے چھوٹ پانے کے لیے اس وقت یہ ٹورنامنٹ انہوں نے آرگنائز کیا ہے، جو کہ ایک اچھا سیٹ اپ ہے۔ یہاں پہ جو ابھی کھیلو انڈیا کی طرف سے ٹورنامنٹ آرگنائز کیا گیا، بہت ہی اچھا انیشیٹو لیا ہے یہاں کی جو ان کولیبریشن وتھ CRPF ہے یہاں پہ۔ ہم چاہتے ہیں کہ فیوچر میں یہاں پہ ایسے ٹورنامنٹ ہوتے رہے، کیونکہ ہمارے جو یوتھ ہیں آئی گیس آج کے زمانے میں ڈائیورٹ ہوتا ہے غلط چیزوں کی طرف سے، لائک ڈرگ ابیوز یہاں پہ زیادہ ہو رہا ہے، پلس اور آخر میں ایک نظر سرخیوں پر۔ کولگام کے اڈیگام علاقے میں عسکریت پسندوں اور سیکیورٹی فورسز کے درمیان انکاؤنٹر، فائرنگ کا تبادلہ، تاریکی میں عسکریت پسند ہوئے فرار۔ کپواڑہ کے قدیم بس اڈے کے نزدیک ڈار گلی میں آگ کی واردات، کم از کم 30 دکانیں جل کر ہوئی خاکستر۔ JK ایجوکیشن ویلفیئر کی انتظامیہ سے شکایت، تعلیمی حکام کی طرف سے فراہم کردہ تعلیمی مواد کو لازمی قرار دینا بچوں کے مستقبل میں سرمایہ کاری کرنے والے اسٹیک ہولڈرز میں تشویش کو جنم دیتا ہے۔ اور سوپور کی سوفینا بانو کو نئی دہلی میں گلوبل امپائر ایونٹس اینڈ بزنیشن TV کی جانب سے ویمن مینٹور آف ایئر ایوارڈ سے نوازا گیا۔ تدریسی شعبے سے وابستہ ہے محترمہ۔ JKL ڈائری میں آج بس اتنا ہی، اجازت دیجیے، آداب۔